दस्तगीर साहब, पहले तो ये बताइएगा सर, जाहिर सी बात है कि सिफारती वफ्द जो है वो बिलावल भुट्टो साहब की क़यादत में भेजा गया है। ज़रा ये वाज़े तौर पर बता दें कि स्ट्रेटजी क्या होगी, क्योंकि मोदी की जानिब से जो है वो हर्जा सराई का सिलसिला तवातुर के साथ जारी है, चाहे उसका जो है वो खुद सियासत में नुकसान हो रहा हो या आलमी सतह पर। जी, मोदी की हर जो नफरत और तासुब से भरी हुई गुफ्तगू है वो पाकिस्तान का केस मजबूत कर रही है कि हिंदुत्व ने हिंदुस्तान को एक गासिब, गैर जिम्मेदार और बदमाश, अंग्रेजी का लफ्ज है रोग, रियासत बना दिया। और जो कि पहले पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलविस है, पाकिस्तान में किराए के कत्ल यानी असैसिनेशन कैंपेन में मुलविस है। उसके बाद उसने जो जिस तरह गैर जिम्मेदारी से इंडस वाटर ट्रीटी को मुअत्तल किया है और एक पूरी तहजीब जो है, जो दरिया सिंध की तहजीब है, उसको खतरे में डाला है कि जी मैं पानी बंद कर दूंगा। और उसके बाद एक बड़ा अहम पॉइंट है कि मार्का हक के दौरान जो इंतहाई गैर जिम्मेदारी यानी पागलपन की हद तक गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए जो बैलिस्टिक मिसाइल्स का इस्तेमाल किया है आखिरी रोज 10 तारीख को, तो ये मेन केस है जो 3 पॉइंट्स पर मबनी है। उसके बरक्स पाकिस्तान जो है उसने बहुत ही जिम्मेदारी का और इस पूरे जो जंग का दौरानिया था उसमें शफाफियत का मुजाहरा किया, यानी हिंदुस्तान मालूमात छुपा रहा था और पाकिस्तान मालूमात वक्त के साथ साथ दे रहा था। और उसके साथ ही जुड़ा हुआ है कि पाकिस्तान ने जिस तरह बैलिस्टिक मिसाइल्स का जवाब नहीं दिया, ये भी दुनिया के सामने हमने जाहिर करना है कि हम एक जिम्मेदार जौहरी रियासत हैं, लेकिन हिंदुस्तान नहीं है। और अगर हिंदुस्तान के ऊपर दबाव डालकर उसको मुज़ाकरात की मेज पर ना लाया गया तो उसकी ये जो हिंदुत्व की जो नफरत और अंधापन है पाकिस्तान के खिलाफ और मुसलमानों के खिलाफ, ये जल्द या बदेर खुदा न खास्ता इस खित्ते को जौहरी जंग से दो चार करेगा। तो इसलिए बेहद जरूरी है कि मेज पर बैठा जाए, इन मामलात को देखा जाए, और अगर हमें मेज पर बैठकर एक मुस्तकिल हल तलाश करना है तो फिर कश्मीर भी उसका हिस्सा होगा, उसके बगैर मुस्तकिल हल नहीं होगा। तो ये बड़ी वाज़ेह स्ट्रेटजी है हमारे डेलीगेशन की। लेकिन खुर्रम साहब, ये भी बताइएगा कि भारत की जानिब से भी जो है वो वहाँ पर लॉबिंग का जो है वो आगाज़ कर दिया गया है, तो उसको किस तरह से काउंटर किया जाएगा, ये भी थोड़ा वाज़े करें। दूसरी बात ये कि खुद अब भारत के अंदर से जो आवाज़ें उठ रही हैं, आपको लगता है कि सियासी तौर पर मोदी को इस पर बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचने वाला है मुस्तकबिल करीब में? जी, पहले तो ये है कि जो हिंदुस्तान के वफूद अभी तक गए हैं और हम बहुत उनको क्लोजली हम उसको निगरानी कर रहे हैं कि वो क्या बात कर रहे हैं, और ये बात अब वाज़े है कि हिंदुस्तान जो है वो माजी में रह रहा है, जो कि वो बार बार 2008 मुंबई और अमेरिका को खुश करने के लिए 2011 उसामा बिन लादेन और उसके बाद जो है वो पाकिस्तान में कालादम तंजीमें थी उनका नाम लेते हैं। अब वो पाकिस्तान नहीं है। पाकिस्तान हुआ है जिसने 2022 में अक्टूबर में जब हम निकले हैं फाटिफ की ग्रे लिस्ट से, तो बड़ी एक भरपूर तैयारी की थी कि वाजे किया था और यूएन मॉनिटरी टीम्स को लेकर गए थे कि पाकिस्तान में अब जो है दहशतगर्दी का इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद नहीं है, उनकी कोई मुनज़्ज़म मौजूदगी नहीं है पाकिस्तान की सरजमीन पर। लेकिन हिंदुस्तान जो है वो माजी की ही जंग लड़ रहा है, जबकि पाकिस्तान मुस्तकबिल के लिए और एक पुरअमन मुस्तकबिल के लिए अपनी जिद्दोजहद कर रहा है। तो ये दोनों में फर्क है, और ये बात भी हम अपने जो बैनुल-अक़वामी पार्टनर्स हैं, चाहे वो अमेरिका है, चाहे वो यूरोपियन यूनियन है या बरतानिया, उस पर वाज़े करेंगे इंशाअल्लाह। अच्छा खुर्रम साहब, एक सवाल यहाँ पर यह भी पैदा होता है कि अगर मवाजना कर लें कि जो ये ऑपरेशन बुनियाद मरसूस से पहले जो है वो सिफारती ताल्लुकात भारत के क्या थे और पाकिस्तान के क्या थे, और अभी मौजूदा हालात में जो है वो सिफारती ताल्लुकात पाकिस्तान के कैसे हैं, भारत के कैसे हैं, क्योंकि मुसलसल आलमी सतह पर यह आवाज़ भी उठाई गई और आलमी माहिरीन ने भी ये बात की कि जब पाकिस्तान की जानिब से जो है वो कहा गया कि जंग बंदी करवाएं और हम टेबल पर बैठते हैं और बैठ के मामलात को हल करते हैं, जंग की तरफ जाना किसी के मफाद में नहीं है, तो जेडी वेंस जो कि नायब सदर हैं अमेरिका की, उन्होंने कह दिया कि हम इस जंग में नहीं पड़ेंगे। लेकिन जब भारत को मार पड़ना शुरू हुई तो उसके फौरन बाद जो है वो जंग बंदी के ऐलान के लिए अमेरिका कूद पड़ा। इसकी वजह क्या सामने आती? जी, वजह बड़ी वाज़ेह है। आज से 25 साल पहले अमेरिका ने
اس خطے میں ہندوستان کو چنا تھا کہ وہ ان کا ایک اسٹریٹجک یعنی تصویراتی پارٹنر ہوگا. لیکن ہندوستان جو ہے وہ اگرچہ آج تک ان کا پارٹنر موجود ہے، کس لیے؟ کیونکہ امریکہ چائنا کو روکنا چاہتا ہے. لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جب تک پاکستان نے اپنی مہارت اور اپنی مضبوطی اور جارحیت کو روکنے کی صلاحیت جو ہے وہ ثابت نہیں کر دی، اور پھر اس کے بعد جو میں نے پہلے ابھی ذکر کیا کہ ہندوستان کو اپنے بیلسٹک میزائل استعمال کرنا پڑ گئے، تو تب امریکہ یہ سمجھ آئی کہ یہ معاملہ جو ہے وہ بہت سنجیدہ ہو گیا. کیونکہ پاکستان نے جو ہندوستان کی رونت تھی کہ جی امریکہ میرا پارٹنر ہے اور اس کے پاس، ہندوستان کے پاس وہ سرمایہ ہے کہ وہ دنیا کی بہترین ٹیکنالوجی جو ہے رافیل کی صورت میں یا S-400 اینٹی ایئر کرافٹ سسٹم میکینزم کی صورت میں خرید سکتا ہے. لیکن جب پاکستان نے ان دونوں چیزوں کو تباہ کر کے ثابت کر دیا تو پھر امریکہ کو بھی یہ ایک مصیبت ہوئی کہ ایک تو ان کا ایک جو پارٹنر ہے اس میں اس کو واضح شکست نظر آ رہی تھی، اور دوسرا جو امریکہ کے لیے پریشانی ہے جو کہ ایک لانگ ٹرم پریشانی ہے وہ یہ ہے کہ پہلی دفعہ جب مقابلہ ہوا تو چائنا کے جو ہتھیار تھے اور ان کے جہاز تھے وہ مغربی دنیا کے برابر ثابت ہوئے، بہتر ثابت ہوئے پاکستانی پائلٹس کی مہارت کی وجہ سے. تو وہاں پھر ان کو یہ سمجھ آئی کہ اگر یہ جنگ مزید چلتی ہے تو یہ تو ہندوستان کا بہت نقصان ہو جائے گا، اور اس سے جو ہے پوری ویسٹرن ورلڈ کی جو عسکری مہارت ہے اس کے اوپر سوالات اٹھ جائیں گے. لیکن آپ یہ بھی دیکھیے نا کہ یہ جو ہندوستان کی کمزوری ہے یا ان کی ایک اسٹریٹجک میں کہوں گا ایک ٹیمیڈیٹی ہے، یعنی وہ شرمسار ہیں یا پیچھے ہٹتے ہیں، اور ابھی تک چائنا کو کوئی بھی واضح طور پہ اس کے سامنے نہیں کھڑے ہو سکے. یہی وجہ ہے کہ جو ہندوستان کو مغرب سے اس دفعہ وہ سفارتی مدد حاصل نہیں ہوئی جو ان کو آٹومیٹیکلی حاصل ہو جاتی تھی کسی بھی دہشت گردی کے واقعے کے بعد. ان کو وہ حاصل نہیں ہوئی کیونکہ مغرب بھی اور امریکہ بھی ان سے فرسٹریٹڈ ہے اس معاملے میں کہ وہ چائنا کے مقابلے میں جو ہندوستان ہے وہ کھڑا ہونے کے لیے تیار نہیں ہے. تو پاکستان کے لیے اس وجہ سے پاکستان کے جو کانڈکٹ تھا، ذمہ دار کانڈکٹ تھا، پاکستان کی جو شفافیت تھی انفارمیشن فیلڈ میں، اس کی وجہ سے جو نئے سفارتکاری کے دروازے کھلے ہیں انہی کا ہم انشاءاللہ بھرپور فائدہ اٹھائیں گے، اور پاکستان کا کیس جو ہے وہ بڑے جارحانہ طریقے سے انشاءاللہ لڑیں گے. چلیں، ویسے امید آپ لوگوں سے یہی ہے، لیکن اب تھوڑا ذرا ملکی سیاست کے اوپر بھی بات کرتے ہیں سر، کیونکہ بانی پی ٹی آئی نے جو ہے وہ ڈیل کی پیشکش کر دی ہے. علیمہ خان صاحبہ نے باضابطہ اعلان کر دیا ہے کہ اگر کوئی چاہتا ہے کہ گیو اینڈ ٹیک کرنا تو ہم تیار ہیں. اس پر کیا کہیں گے سر؟ دیکھیے، ایک دفعہ پھر ثابت ہوا ہے کہ بانی چیئرمین کی جماعت کوئی سول سپریمیسی کی یا آئین کی سربلندی کی جنگ نہیں لڑ رہے، وہ صرف ذاتی اقتدار کی ہوس ہے. اس کے لیے وہ سارا یہ ان کی جو انہوں نے سیاسی طور پر حرکت کی ہے وہ صرف ذاتی اقتدار کی ہوس تھی، ورنہ وہ یہ بات نہ کرتے اور کہتے کہ جی وہ پاکستان میں جمہوریت کے لیے جدوجہد کریں گے. لیکن وہ اب جب کہ انہوں نے واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ وہ ڈیل کے لیے تیار ہیں، تو یہ سوال آج کا نہیں ہے، یہ کچھ دیر سے ہے کہ ان کے پاس اب ڈیل کرنے کے لیے یا حکومت کو دینے کے لیے کیا رہ گیا ہے. اس سے پہلے تو 26 نومبر 2024 سے پہلے تو ان کے پاس ایک دھمکی تھی کہ ہم سڑک پر آ کر ملک کو جلا دیں گے، ہم راکھ کر دیں گے، جس طرح 9 مئی کو انہوں نے کیا، اور 26 نومبر کو بھی 5 رینجرز اور 1 پولیس مین کی شہادت ہوئی. ان کے پاس یہ ایک جسے کہتے ہیں ایجیٹیشن کی دھمکی تھی، وہ بھی نہیں ہے. تو وہ ان کے پاس کیا ہے یہ تو، اور انہوں نے چونکہ کہہ دیا ہے کہ وہ سیاسی جماعت سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اور صرف اسٹیبلشمنٹ سے بات کریں گے، تو وہ تو جو بھی ان کی ڈیل ہے، اور واضح ہے کہ ان کو یہ پیغام دیا گیا کہ جو بھی بات کرنی ہے حکومت سے کرنی ہے. تو حکومت تو آج بھی اپنی میز پر بیٹھی ہے مذاکرات کی، آئے آ کر ہم سے مذاکرات کریں، اور مذاکرات کی بنیاد اگر تو وہ سنجیدہ ہے تو اس بات پر ہوگی کہ اگر تحریک انصاف چاہتی ہے کہ ان کے جو ان کے بقول 8 فروری 2024 کے انتخابات میں انہیں 31% ووٹ حاصل ہوئے پاکستان کے عوام کے، تو پھر انہیں ان جماعتوں کو بھی تسلیم کرنا پڑے گا جن کو 69% ووٹ حاصل ہوئے. تو باہمی احترام کی بنیاد، یہ جو بار بار کہتے ہیں کہ ہم نہیں مانتے، تمام برات بھی لیتے ہیں، تنخواہیں بھی لیتے ہیں، فورن ٹور بھی کرتے ہیں، کہتے ہیں ہم نہیں مانتے اس جعلی پارلیمنٹ کو، تو انہیں پھر یہ حکومت کو اور پارلیمان کو تسلیم کرنا ہے. وہ اس کا حصہ ہیں، اس کے تمام فائدے اٹھا رہے ہیں،
اور جب وہ تسلیم کریں گے تو پھر نئی راہیں کھلیں گی، اور ہم ان سے سنجیدگی سے یہ بات ان سے جاننا چاہتے ہیں کہ آخر 12 سال سے خیبر پختونخوا میں ان کی حکومت ہے، انہوں نے کوئی سبق سیکھا ہے کہ پاکستان کے عوام کی خدمت کیسے کرنی ہے یا دہشت گردی سے کیسے لڑنا چاہتے ہیں؟ تو یہ سب ایشوز جو ہیں ہم ٹیبل پر بیٹھ کر بات کرنے کے لیے تیار ہیں۔